अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2026 की 20 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप लीड्स, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के महबूब रहनुमा, कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात, उनकी दी गई इंस्ट्रक्शंस के ऊपर स्ट्रीट मूवमेंट को पीक पर ले जाने का मामला, उनकी हेल्थ कंडीशन का मामला है। जबकि मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार, इसके वज़रा, ओहदेदारों और फिर सूबाई ओहदेदारों ने अपने अपने पैंतरे बदले हैं, अपने अपने जहाज घड़े हैं, अपने लिए सब कुछ है, कौम के लिए कुछ नहीं है। कौमी एयरलाइन बेच दो, जाए भाड़ में, अपनी एयरलाइन हम क्रिएट कर लेंगे, इस तरह के मामलात हो रहे हैं। इसके बावजूद जो खान साहब की मरकजी क़यादत है, उसके अंदर भी हालात की गिरानी का मामला बहुत ऊपर जा चुका है। तो अब खान की फैमिली फ्रंट पर आ रही है। तो खान की फैमिली ने क्या कर डाला है, गो के एक्स फैमिली है, जमाइमा खान, उन्होंने क्या किया है, उसकी डिटेल मेरी नजर में ये कयामत बर्पा करने से कम नहीं है, क्योंकि जो फैसला ले लिया गया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप तक शेयर करना है। इसके अलावा मोर इंपॉर्टेंटली सुहेल आफरीदी साहब ने एक अदद फोर्स यानी रिहाई फोर्स तजवीज की थी, जिसको बनाने के बाद खान साहब की रिहाई के लिए एक मूवमेंट को लीड करना था, जिसको यकसर मुस्तरद कर दिया गया अपोजिशन लीडर्स की जानिब से। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर मरकजी क़यादत की जानिब से वो क्या कहानी है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। अभी थोड़ी देर पहले अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने एक इंतहाई अहम ट्वीट किया है, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। जबकि कोट लखपत जेल के अंदर से माह रमजान के अंदर या ईद तक कम अज कम हर तरह की जो तहरीक है या मूवमेंट है उसको मौखर करने की दरख्वास्त की गई है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। जब मैं इंतहाई माजरत ख्वाह हूं, क्योंकि रमजान की रूटीन हमने बनाने की कोशिश तो की है, लेकिन थोड़ा सा डिस्टर्बेंस है, एक दो फैमिली के काम की वजह से, घर में कुछ काम की वजह से जो है मसरूफियत, और फिर टाइम पे नहीं कर पा रहा व्लॉग। लेकिन उम्मीद काफ़ी है कि कल से जो टाइम आपको तजवीज़ किया गया है उसके मुताबिक व्लॉग्स हुआ करेंगे। सबसे पहले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने क्या कहा, जरा सुनिएगा। वो कहते हैं, आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। गजा के लिए ट्रंप के अमन मनसूबे की पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत और बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत को सराहते हैं। मुलाकात में अहम मादनियात की तरक्की और इंसदाद दहशतगर्दी समेत हमारे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात की अहमियत पर तबादला ख्याल किया गया। अब ये कितना इंपॉर्टेंट ट्वीट है। पाकिस्तान ऑलरेडी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर मौजूद है। अमेरिका का आशीर्वाद कई जगहों पर बहुत अच्छा भी लगता है, लेकिन जिस अंदाज से हो रहा है इसके ऊपर कौम की राय क्या है, उलमाए कराम क्यों चुप हैं। जैसे ताहिर अशरफी साहब ने तो बोल दिया, मैंने अभी तक मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का वो वायरल स्टेटमेंट जो उन्होंने ट्वीट की सूरत में और बाद में उलमा कॉन्फ्रेंस के अंदर बोल कर कहा था कि वो किसी सूरत ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो कहाँ है। मुफ्ती तारिक मसूद कहाँ हैं, मुफ्ती मुनीबुर रहमान कहाँ हैं, मौलाना तारिक जमील कहाँ हैं। इसके अलावा और बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात हैं जो अपने आप को उलमाए हक समझते हैं, उनमें से किसी ने अभी तक इस पर स्टेटमेंट नहीं दिया। जो गुज़िश्ता रोज़ इजराइल के एक इंतहाई अहम शख्सियत के साथ हमारे वज़ीर आज़म विराजमान थे, उसके ऊपर क्या राय रहेगी ये आने वाले चंद दिन में मजीद क्लियर होगा। माह रमज़ान है और माह सयाम के अंदर अभी तक किसी ने इसके ऊपर कॉमेंट नहीं किया। अब आ जाते हैं जनाब कोट लखपत जेल। कोट लखपत जेल में क़यादत तहरीक इंसाफ के असीर रहनुमाओं ने रमज़ान मुबारक के एहतराम में हर किस्म की एहतजाजी तहरीक मौखर करने की तजवीज़ दे दी है जी। क्या कहा गया, जरा सुनिएगा। खत के जरिए कहा गया है कि हुकूमत वक्त पर सियासी इंतकाम और इमरान खान के खिलाफ मुबैना इंतकामी कार्रवाइयों का इल्ज़ाम, मुकदमात के खात्मे का मुतालबा, और फिर कहा गया कि इमरान खान के इलाज मुआवजे के लिए जेल कवानीन के मुताबिक सहूलियात फराहम करने, ज़ाती मुआलज तक रसाई और मुकम्मल तिब्बी मुआयने की सिफारिश की गई है। अच्छा, जमाइमा खान साहबा ने क्या किया आगे चलकर आपके साथ शेयर करता हूँ, जरा पहले ये सुन लीजिएगा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए दो जमाती सियासी निज़ाम के खिलाफ भरपूर मुहिम चलाने और हुकूमत पर दबाव बढ़ाने की तजवीज़ दी गई है। फिर इमरान खान को नामजद गर्दा कमेटी और सियासी कमेटी को मौजूदा सूरत हाल में बाख्तियार बनाने, अहम फैसले मुशावरत से करने और इत्तफाक राय के बाद लाहेमल तय करने की हिदायत की गई है। फैसले राजी में शफाफियत, तमाम सूबाई तंजीमों के एतमाद में लेने और मीडिया पर यकसा मौक़िफ़ पेश करने पर जोर दिया गया और मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई,
بے روزگاری, بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے اور امن و امان کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا. پارٹی کو گراس روٹ لیول پر منظم کرنے, بلدیاتی انتخابات کی تیاری اور تنظیمی ڈھانچوں کو مزید فعال بنانے پر ایک لگا لپٹا قسم کا ایک لیٹر ہے جس میں صاف صاف یہ کہا گیا ہے کہ جو تحریک آپ نے چلائی ہوئی تھی اس کو عید تک مؤخر کر دیں کیونکہ ابھی رمضان شریف ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کیا جواز آتا ہے, لیکن جو سہیل آفریدی صاحب نے رہائی فورس بنانے کی تجویز دی تھی اس کو یکسر مسترد کر دیا گیا. بڑی بڑی جو شخصیات ہیں انہوں نے اس کے اوپر نگیٹ کیا ہے. کتنا امپورٹنٹ ہے آنے والے چند دنوں میں پتہ چلے گا. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی نے سیاسی تناؤ ختم کرنے کے لیے قومی حکومت بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے. قومی حکومت 3 سال کی ہو, اس پہ مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی اور جمعیت علماء اسلام کی قیادت موجود ہو. وہ کہتے ہیں کہ قومی حکومت کے لیے اگر آصف زرداری اور نواز شریف راضی ہو جائیں تو عمران خان کو ہم راضی کر لیں گے. قومی حکومت کے قیام پر اللہ کرے گا اسٹیبلشمنٹ کی تائید ملے گی. فواد چودھری صاحب کے کوٹ اینڈ کوٹ جملے. وہ کہتے ہیں کہ ونڈر بوائز عمران خان, آصف زرداری, نواز شریف اور شہباز شریف ہی رہیں گے کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہے. ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ کرکٹ بھی میں چلاؤں, ہاکی بھی اور باقی سب کام بھی, لیکن جن لوگوں کے ساتھ عوام ہے ان کو مائنس کر کے آپ کیسے چلائیں گے. تو یہ فواد چودھری صاحب کے جملے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ورکر ہے, فواد چودھری صاحب بڑے انٹیلیجنٹ آدمی ہیں, لیکن عمران خان صاحب کا جو ورکر ہے, کیا یہ جو ایکولائزیشن ہے یعنی کہ ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف دا پولیٹیکل اسپیس ہے جس میں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, زرداری صاحب اور خان صاحب کو یہ ایکول کر رہے ہیں فواد چودھری صاحب یا ان کی یہ جو کمیٹی ہے, کیا عوام اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو سمجھنے کی ضرورت ہے. عوام تو خان صاحب کو بالکل سپیریئر سمجھتی ہے ان سے, اور یہ ونڈر بوائز کیسے ہو گیا؟ یہ تو آپ کی نظر میں گزشتہ چند سالوں کے اندر آپ نے خود ہی اسٹیٹمنٹ اس کے اوپر دیا تھا کہ تو تھیفس ہیں, یہ اسٹیٹمنٹ تھا نا. تو اب آپ یہ ایکولائز کیسے کر سکتے ہیں؟ میری سمجھ سے باہر ہے. بہرحال ایفرٹ ان کی اپنی جگہ اچھے ہوں گے. اچھا, کل کا جو ولاگ ہوگا پہلا, اس میں بڑی خبر آپ کے لیے لا رہا ہوں خان صاحب کی شفٹنگ کے حوالے سے. میں ذرا کراس ڈائسیکٹ کر رہا ہوں کہ واقعتاً کسی حد تک بات درست ہے. ایگزیکٹ ٹائم فریم آ رہا ہے, ایگزیکٹ ٹائم فریم کیا واقعتاً درست ہے یا غلط ہے؟ کل کا جو پہلا ولاگ ہوگا تقریباً کوئی 1:30 سے 2 کے درمیان, آپ نے انتظار کرنا ہے اس کا. اچھا جی, بیرسٹر سیاف صاحب کہتے ہیں کہ کئی معاملات میں میرا محسن نقوی سے رابطہ رہا ہے. میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے. یہ سب بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں, سب کی کوشش ہوتی ہے, لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کوشش کے اندر کتنی صداقت ہے. اچھا جی, بیرسٹر گوہر کا کوٹ لکھپت کے اسیران کی تجاویز پر رد عمل سامنے آیا. وہ رد عمل کیا, وہ سنیے گا. وہ کہتے ہیں ہم ان کی تجاویز کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پی ٹی آئی نے رمضان میں کسی احتجاج کا اعلان نہیں کیا. ہم اسیران کے ساتھ ہیں. جسٹس سے مطالبہ ہے کہ ان میں سے اکثر بیمار ہیں, ان کے کیسز سماعت کے لیے مقرر کیے جائیں. اچھا جی, آپ پہلے کون سا احتجاج کرنے کے حق میں تھے جو اب آپ کو یہ تجویز بڑی اچھی لگ رہی ہے؟ انتہائی معذرت کے ساتھ کیوٹی پائی ہر وہ حرکت کرتی ہے جس پہ آپ کو اعتراض ہوتا ہے. بہرحال یہ ان کی چوائس ہے. اب آ جاتے ہیں جمائمہ خان صاحبہ. میرے پاس جو ابھی تک کی انفارمیشن آئی ہے اس کے مطابق جمائمہ خان صاحبہ نے کپتان یعنی قیدی نمبر 804 یعنی عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق اقوام متحدہ کے عمائدین سے بنفس نفیس یا اپنے بیٹوں کے ہمراہ ملاقات کا فیصلہ کیا. یہ میرے پاس جو انفارمیشن آئی ہے غیر مصدقہ ذرائع سے. اور شہباز شریف ان کی سرکار کے خلاف بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیموں کو پاکستان لا کر, اب میں یہ کوٹ اینڈ کوٹ جو میرے پاس انفارمیشن آئی ہے وہ شیئر کرنے لگا ہوں مبینہ طور کے اوپر, یعنی کہ جو بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیمی ہیں ان کے عمائدین کو, ریپرزنٹیٹیوز کو پاکستان لا کر حالات اور حقائق کا جائزہ کرانے کا فیصلہ کیا ہے. وہ خود آئیں نہ آئیں, جو ریپرزنٹیٹیو آ سکتے ہیں ان کو کسی بھی طریقے پاکستان لانے کے حوالے سے اب وہ ایفرٹس کو تیز کر رہی ہیں. یہ میرے پاس بڑی امپورٹنٹ ڈیٹیل آ رہی ہے اور آنے والے چند گھنٹوں کے اندر آپ کو اس حوالے سے انفارمیشن مل جائے گی. اب تک جتنی بھی میں نے جمائمہ خان, قاسم خان, سلیمان خان, زلفی بخاری اور باقی دوستوں کے حوالے سے خبریں دی ہیں وہ ساری درست ثابت ہوئی ہیں اور آپ کو پتہ ہی ہے اس بات کا. اب کچھ وائرل بیانات میں شیئر کروں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ زرین نظامانی کہتے ہیں کہ سی سی ڈی نے 2025 میں 900 پاکستانیوں کو مارا ہے مبینہ طور کے اوپر. وہ کہتے ہیں یہ تمام ماورائے عدالت قتل ہے لیکن میڈیا پر رپورٹ نہیں ہوا ہے کیونکہ ہمیں صوبے کو محفوظ دکھانا ہے. وہ کہتے ہیں بطور شہری ہماری یہ اوقات ہے کہ کوئی بھی سڑک پر ہمیں چور, ڈاکو یا دہشت گرد کہہ کے مار دے اور ہم کچھ نہیں کہتے. المیہ ہے جی. اب شاہزیب خانزادہ کہہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں یہ فورس ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگا رہے. شاہزیب خانزادہ صاحب کے الفاظ استعمال نہ کریں تو بہتر ہوگا. یہ شفیع جان نے کہا, انہوں نے کہا میں نے یہ نہیں کہا, میں نے فورس کہا ہے, آپ کو پتہ نہیں کیوں کچھ اور سنائی دے رہا ہے. تو یہ
آپس میں ان کی ایک نوک جھونک ہوئی ہے، جبکہ شاہ زیب خانزادہ نے یہ جو پلین لیے جانے کی خبر ہے پنجاب گورنمنٹ کی، اس کے اوپر کہتے ہیں کہ وزیر اعظم پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن پر قوم کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ایئر نامی صوبائی ایئر لائن کا اعلان کر کے اپنے لیے 10 ارب سے زائد کا لگژری جہاز خرید رہی ہیں۔ ایئر پنجاب کا وجود ہے کاغذوں پر، لگژری تیاری کھڑا ہے لاہور ایئرپورٹ پر اور اس میں کر رہی ہیں وزیر اعلیٰ سفر۔ ان حالات کے اندر آپ عوام کو کیا کہیں گے کیا نہیں کہیں گے؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار؟ قاسم سوری کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ تو اپنے ماں باپ کو بھی پیسوں کی خاطر بھیج دیتے ہیں، ہم ہمیشہ دوسروں کی جنگوں میں پیسے کے لیے لڑے ہیں، افغانستان میں ہم ڈالرز کے لیے لڑے۔ عمران خان نے کئی مرتبہ کہا کہ یہ ڈالری جنگ ہے، ہمیں دوسروں کی جنگ میں نہیں پڑنا چاہیے۔ یہ قاسم خان سوری صاحب کے جملے ہیں۔ جبکہ سہراب برکت کے معاملے کے اوپر ایمنسٹی انٹرنیشنل نے پاکستانی حکام سے اپنے مطالبے کو دہرایا کہ وہ سہراب برکت کی جائز صحافتی سرگرمیوں سے متعلق تمام مقدمات ختم کریں۔ میکسیمم کامنٹس آپ نے کرنے ہیں، کل کے ولاگ کا آپ نے انتظار کرنا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔